مانوالا میں ہر سال کی طرح جشن عید میلاد النبی کے دن شہر کو برقی کمکموں اور جھنڈیوں سے سجانے کے ساتھ ساتھ مسجدوں گلی بازاروں میں اسٹیج لگا کر عاشقان رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میلاد مناتے ہیں. اس دوران لنگر کا وسیع اہتمام بھی کیا جاتا ہے. اس موقع پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں علماء کرام خصوصی خطاب کرتے ہیں, جبکہ مانوالا چوک مصطفیٰ سے لے کر لاری اڈہ تک مختلف دیاتوں اور شہر کے مختلف شہروں سے جلوس اکٹھے ہوئے, جو لاری اڈہ مانوالا پر اختتام پذیر ہوئے.